बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को कपनियाजी हूं। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद हैदर जाफरी साहब, ज़ोडिएक कंसल्टेंट हैं। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, सुनते रहते हैं। जाफरी साहब के साथ आज उस वीडियो पर मैंने बात करनी है जिसका आप लोगों को शिद्दत से इंतज़ार होता है, यानी कि फरवरी में दुआ की कबूलियत का वक्त आ गया है। और ये दुआ की कबूलियत का वक्त मैं ये बता देता हूँ कि सूरज ग्रहण के फ़ौरन बाद है। डेट क्या है, पढ़ना क्या है, करना क्या है, आप लोगों ने जाफरी साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जाफरी साहब। वालेकुम अस्सलाम भाई। सर कैसे हैं आप, खैरियत से? मालिक का बे इंतहा करम है, करोड़ करोड़ शुक्र अल्लाह का। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आई एम रियली ऑनर्ड सर। थैंक यू सर। दुआ की कबूलियत का वक्त हमारे कमेंट्स भी आते हैं और लोग बड़ी शिद्दत से इस वीडियो का इंतज़ार कर रहे होते हैं। और ये मैंने उनको बता दिया कि सूरज ग्रहण के फ़ौरन बाद है। इसके इम्पैक्ट्स क्या होंगे, पढ़ना क्या है, वो सर मैं काइंडली ज़रूर बता देता हूँ जी। और इस बार इस दुआ की कबूलियत की साथ का वक्त बड़ा थोड़ा है। अच्छा। अमूमन ये जो है वो 4 घंटे 5 घंटे, इस बार ये सिर्फ 3 घंटे 13 मिनट। अच्छा। और ये 3 घंटे 13 मिनट यानी 193 मिनट ठीक है, टोटल। बिल्कुल ठीक तो है। 3 घंटे 13 मिनट का मतलब ये है कि इसमें एनर्जी एक तो बहुत तेज़ होगी, क्योंकि जब साथ का टाइम कम होता है तो एनर्जी बड़ी तेज़ होती है, जी जी। क्योंकि अल्लाह का निज़ाम है ना ये। अल्लाह हर बंदे को मौका ज़रूर देता है। ऐसे ही है। और अगर वक्त कम है तो इसका मतलब है, ये भी कोई कोइंसिडेंस नहीं होता कि जब साथ का वक्त ज़्यादा होता है तो ये मैच करी होती है बड़ी सूरतों से। ये अल्लाह की तरफ से, मेरी मर्ज़ी से, ये किसी की मर्ज़ी, इसमें अमल दखल नहीं होता। ठीक है। और जब साथ का वक्त कम होता है तो ये छोटी सूरतों के साथ मैच करी होती है। जी जी। इस बार ये साथ जो है वो बिल्कुल मैच करी है सूरह मुज़म्मिल से। बिल्कुल। सूरह मुज़म्मिल बहुत पावरफुल सूरत है। जब अल्फ़ा नुमैरिक्स की बात करें तो 113 सूरतों के अल्फ़ा नुमैरिक्स एक तरफ, अकेली सूरह मुज़म्मिल के अल्फ़ा नुमैरिक्स दूसरी तरफ। जी ये इतनी पावरफुल सूरत है। जी। और वैसे भी जाफरी साहब माह रमज़ान में मेरे ख्याल में बिल्कुल आ गई है हाँ, स्टार्ट में। ये बिल्कुल उसके शुरू में आ रही है। और जब इसकी बात करते हैं तो सबसे पहले तो चले मैं टाइम बताता हूँ, उसके बाद मैं आगे चलता जी हूँ जी इसकी प्लीज़। क्या सिचुएशन है। इसका टाइम है 19 फरवरी ठीक है। 2026। ठीक है। और ये जुमेरात का दिन बनेगा। बिल्कुल ठीक है। बाद औक़ात हम दिन को कैलकुलेट कर रहे होते हैं ना, तो ये डेज़ बाद औक़ात आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन जो डेट बता रहा होता हूँ ना, उससे आगे पीछे नहीं होती। ठीक है। डेट है 19 फरवरी 2026, जुमेरात का दिन। जी। और मैं इसका जो टाइम कैलकुलेट करता हूँ वो +500 GMT के मुताबिक, जी। पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक, ठीक PST है। के मुताबिक। बाकी जितने भी टाइम जोन हैं उन सब के लोग इनको अपने अपने टाइम जोन के मुताबिक कैलकुलेट करें ठीक है। और इसको यूटिलाइज करें। जी। अब इसका टाइम बनता है PST यानी +50 GMT के मुताबिक 2034, रात को 8:34। 2034 आवर्स या 8:34 PM स्टार्टिंग टाइम। इसका स्टार्टिंग टाइम है। ठीक है। और ये ख़त्म होगा 23:47, रात को 11:47 PM या 23:47 आवर्स। ठीक है। इसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है। और ख़ास तौर पे सूरह मुज़म्मिल के हवाले से जिन लोगों के ऊपर जादू है, अच्छा। जिन लोगों के ऊपर टूना है, जिनको बुरी नज़र है, जिनके मामलात ख़राब हैं, जिनके ऊपर कोई भी किसी किस्म की नहुसत है, ठीक है। जिनको किसी भी तरह से अपनी औलाद के मसले हैं जिनको किसी भी तरह से जो है वो ऐसे मसाइल हैं जिसमें उनकी औलाद किसी नेगेटिविटी में है या औलाद बीमार है या कुछ है, उसके लिए ये बहुत ही अच्छा टाइम बन रहा ठीक है। और है। जिनकी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गुड है। बिल्कुल ठीक है। बाकी लोगों के लिए भी अच्छा और है, जिनकी लेकिन औलाद नहीं है, उनके लिए भी बिल्कुल पावरफुल, ठीक। बहुत पावरफुल टाइम है। क्योंकि ये ख़ास तौर पे जादू, टूना, हसद, बंदिश, इसके ख़त्म होने का वक्त है। जबरदस्त। ये इतनी पावरफुल जो है वो घड़ी बन रही है कि अगर इसको यूटिलाइज कर लेंगे। दूसरा, इसका स्पिरिचुअल इम्पैक्ट इस बार बहुत तेज़ अच्छा, है माशाल्लाह। सूरह मुज़म्मिल की वजह से। और ठीक है। दूसरी, इसमें जो सबसे ज़्यादा जो सूरत जिससे ये एग्जीक्यूट हो रही है वो सूरह अलम नशरा है। अच्छा। सूरह अलम नशरा सरवर अंबिया सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि अलैहि वसल्लम से वसल्लम। मंसूब है। ठीक वैसे है। तो पूरा कुरान ही सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि बादशाह वसल्लम। कुनैन से मंसूब है, लेकिन ये सूरह अलम नशरा में अल्लाह सरकार को मुखातिब करके कहता है कि हमने आपका जिक्र बुलंद कर दिया। ठीक है। ठीक है। और आपका सीना खोल दिया, आपके ऊपर करम कर दिया। सरवर अंबिया सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि अलैहि वसल्लम। वसल्लम की मोहब्बत का बहुत शानदार वक्त है। ठीक है।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد سے وفاداری کرنے کا، اپنی اولادوں کو ان کی نسلیں ٹھیک کرنے کا وقت ہے. ٹھیک ہے یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، بہت پاورفل وقت ہے. جی اس وقت کو ضائع نہ کریں. ویسے تو یہ جو ہے یہ ساتھ جو ہوتی ہے نا، یہ اللہ کا خاص تحفہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے اس کو تو ضائع نہ ہی کیا کریں تو بہتر ہے. بالکل ایسے ہر مہینے اس کو اگر یوٹیلائز کرتے رہیں گے نا، تو یہ آپ کے کوئی نہ کوئی چیزیں ایسی ٹھیک کرتی جائے گی کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کی زندگی آٹومیٹکلی ٹریک پہ آ جائے گی. انشاءاللہ جی. اب بات کرتے ہیں کرنا کیا. دو نفل نماز شکرانہ ٹھیک ہے یہ بہت ضروری ہے، کہ اس کا ایک ڈیکورم ہے. جس بالکل کے بھی گھر جاتے ہیں پہلے اس کو گفٹ تو دیتے ہیں، ایسے ہی ہے. تو ہم اللہ کو کیا دیں گے سوائے اس کے کہ اس کا شکر گزار جو ہے وہ بنے، اس کی شکر گزاری کریں، جی جی اس کو اپنا گریٹیٹیوڈ پیش کریں کہ مالک تو نے علم دیا، مالک تو نے نور دیا، مالک تو نے رشتے دیے، مالک تو نے زندگی دی، مالک تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صلی اللہ کلمہ علیہ نصیب وسلم کیا، تو نے رسالت مآب سرور انبیاء صلی سے اللہ محبت علیہ کی وسلم. توفیق دی. تو سب سے پہلے دو نفل شکرانے کے، اس کے بعد درود پاک، کیونکہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر کائنات کی کوئی ہیپننگز ہوتی نہیں. جی رسالت مآب سرور صلی انبیاء اللہ صلی علیہ اللہ علیہ وآلہ وسلم. وسلم بادشاہ کونین کی بارگاہ میں کم سے کم ایک تسبیح درود پاک، ٹھیک ہے ایک تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے درود ٹھیک ہے پاک پڑھیں. اور اس کے بعد سورہ مزمل جی ایک مرتبہ صرف. ٹھیک ہے اس کے بعد دوبارہ درود پاک کم از کم ایک تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنی آسانی سے پڑھی جا سکے. ٹھیک ہے اس کے بعد اس بار یہ جو میں نے کہا جادو ٹونا نظر، تو یہ قرآن پاک کی آخری 11 آیتیں جو 2 صورتیں ہیں نا، وہ اس انرجی میں بہت زیادہ ایڈ ہیں. ٹھیک ہے سب سے پہلے سورہ ناس 19 مرتبہ، ٹھیک ہے پھر سورہ فلق 19 مرتبہ، بالکل ٹھیک ہے سورہ حلم نشرہ 5 مرتبہ صرف، 5 اوکے دوبارہ سورہ فلق 19 مرتبہ، ٹھیک ہے دوبارہ سورہ ناس 19 مرتبہ، ٹھیک ہے پھر اس کے بعد درود پاک کم سے کم ایک تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکتا. بالکل ٹھیک. اس کے بعد 2 نفل کم از کم صلاۃ الحاجت، اچھا اللہ کی بارگاہ میں صلاۃ الحاجت پیش کریں، جو ہے وہ حاجت کے نفل پڑھیں. اور پھر اس کے بعد دوبارہ ایک بار تسبیح درود پاک کی ایک مرتبہ، ایک تسبیح کم از کم جتنی آسانی سے، اگر زیادہ پڑھی جا سکے تو ویسے یہ وقت ایسا ہی ہوتا ہے کہ اس میں جتنا درود پاک پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ کو فائدہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے اور اس کے بعد دعا، کیونکہ اصل ایک چیز سمجھیے، جب میں درود پاک کی بات کرتا ہوں نا، جی جی تو یہ کلمہ اصل میں سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا نا. بالکل اللہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر لفٹ ہی نہیں کراتا. بالکل رسالت مآب کے نام کا کلمہ نہ پڑھا ہو، اکیلا لا الہ بھی پڑھ لیں، آپ کا ایمان نہیں ہے. ایسے ہی ہے ایمان سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے ہے، بالکل انہی کی وجہ سے ہے، انہی کی سب کچھ ہے، انہی سے ہی ہوگا. جی اس لیے درود پاک جتنا زیادہ پڑھا جا سکے وہ پڑھیں. اور ٹھیک ہے پھر بعض اوقات یہ ہوتا ہے، مجھے کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ جی ہمیں جو قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا، ویسے تو پڑھنا چاہیے، جی لیکن اگر فرض کیا کہ قرآن پاک ایسا ہے کہ نہیں پڑھ سکتے یا نہیں پڑھا ہوا، تو صرف درود پاک بہت زیادہ سے زیادہ پڑھ لینا. جی کوئی جتنا زیادہ سے زیادہ پڑھا جا سکتا ہے، ہزاروں میں، سینکڑوں میں بھی نہیں، پھر ٹھیک ہے تب بھی ساتھ کی پوری انرجی مل سکتی ہے. ماشاء اللہ. اب آ جاتے ہیں دعا. جی دعا دعا خود غرضی کا نام نہیں ہے. اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے صرف دعا وہ نہیں ہے. جی اس سے باہر نکلیں، ٹھیک ہے اللہ کی مخلوق کے لیے دعا کریں، ان لوگوں کے لیے بھی دعا کریں جو آپ کو پیارے ہیں، جی ضرور کرنی چاہیے، لیکن ان لوگوں کے لیے بھی دعا کریں جو اللہ کے پیارے ہیں. بالکل اللہ کو اپنی مخلوق سے بہت پیار ہے. ایسے ہی ٹھیک ہے، اپنے پیاروں کے لیے دیکھیں، اپنا کو بچہ غلطی کرے نا تو اس کو گلے سے کہا چل کوئی گل نہیں میرا پتر. لوگوں کا بچہ غلطی کر دے تو اس کو کہتے ہیں کہ چلو ان بدلا دو، ان ہاں جی سزا دو. تھوڑا سا اپنے اندر بھی دیکھیں نا، کہ پھر آپ اللہ کی مخلوق کے ساتھ وہ سلوک کریں جو آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے ساتھ کرے. بالکل تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ صلی وآلہ اللہ علیہ وسلم بادشاہ وسلم. کنین نے فرمایا کہ اگر تم اپنے دشمن کے لیے دعا کر سکتے ہو تو تمہیں اپنے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں.
ٹھیک ہے. تو جب آپ اپنے دشمن کے لیے دعا کرتے ہیں تو پھر آپ کے لیے راستے کھل جاتے ہیں، مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. دعا کریں، میرے لیے بھی دعا کریں، میری ٹیم کے لیے بھی دعا کریں، آپ کے لیے بھی دعا کریں، آپ کی ٹیم کے لیے بھی دعا کریں. دعا ہی اصل ہے، دعا ہی ایک قیمتی ترین تحفہ ہے جو کوئی ایک انسان دوسرے انسان کو دے سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ جعفری صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، سید حیدر جعفری صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ نے ان کی گفتگو سنی. دعا کی قبولیت کا وقت انہوں نے بتا دیا، 19 فروری ہے. تو آپ لوگوں نے جو چیزیں جعفری صاحب نے بتائی ہیں، جو عمل انہوں نے بتایا، آپ نے اس پر عمل کرنا ہے. پڑھنا کیا ہے، کرنا کیا ہے، تمام چیزیں انہوں نے بتائی ہیں. ٹائم بھی بتایا ہے کتنے ڈیوریشن کے لیے ہوگا. تو آپ لوگوں نے جب دعا کرنی ہے تو جعفری صاحب اور مجھے بھی ضرور اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا، ہماری ٹیم کو دعاؤں میں شامل رکھیے گا. اپنوں کے لیے بھی دعا کرنی ہے اور غیروں کے لیے بھی دعا کرنی ہے. اپنے دوستوں کے لیے دعا کرنی ہے، ارد گرد کے لوگوں کے لیے دعا کرنی ہے. اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و مان میں رکھے اور ہمارے لیے بھی اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا کہ اللہ پاک ہمیں بھی اپنے حفظ و مان میں رکھے. مجھے اور جعفری صاحب کو اجازت دیجیے. جعفری صاحب کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے، اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی آپ لوگوں سے. اللہ حافظ.